اللہ الرحمن الرحیم۔ فارسی زبان کا آسان قاعدہ، یہ ماں مشتاق صاحب چرتھاولی کی لکھی ہوئی ہے۔ اس کو ہم لوگ پڑھیں گے انشاءاللہ شروع سے۔ تو چلیے، سب سے پہلے اس کے شروع میں ایک نظم ہے، اور اس نظم میں پوری کتاب کا خلاصہ موجود ہے۔ تو ہم لوگ سب سے پہلے اس کو پڑھتے ہیں، اس کے بعد پھر ایک ایک لائن کر کے اس نظم کو ہم لوگ سمجھیں گے۔ پوری کتاب میں پڑھتے رہیں گے اور سمجھتے رہیں گے انشاءاللہ۔ چلیے پڑھیے بھائی۔ بسمه سبحانه وتعالى حامده ومصليا ومسلما۔ ہوں، فارسی زبان کا قاعدہ، ابتدائی باتیں۔ جی پڑھیے۔ وقت جو موجود ہے وہ حال ہے، ہوں، گزرا ماضی، آتا استقبال ہے۔ ہوں، فعل اپنا نام وہ بجائے گا، آ جائے گا۔ اس پا جائے گا۔ اس کے اندر جو زمانہ آئے گا، جمع جس میں حال و استقبال ہو، وہ مضارع ارے مضارع ہوتا ہے۔ وہ مضارع ہوتا ہے۔ اے نیک ہو، کیا ہے، چاہنا ایک کام ہے، ایک کام کا۔ ایک کام کا۔ منع کرنا نہیں ہے، اے باصفا، جو کر جو کرے ایک کام، فعل اس کو فا فاعل۔ جان، فاعل اس کو جان۔ فعل واقعہ جس پہ فعل ہو، واقع جس پہ ہو، واقع جس پہ ہو۔ واقع جس پہ ہو، مفعول مان، کلمے سے کلمہ جو پیدا تم کرو۔ اشتقاق اس کے ہے، نام اے نیک ہو۔ اشتقاق اس کا ہے، نام اے نیک ہو۔ اشتقاق نام اس کا ہے کا نام۔ ہے، اس کا ہے نام اے نیک ہو۔ صیغے نکلیں جس سے مقصد اس مصدر۔ کو جان، مصدر اس کو جان۔ اس کے آخر دن ہو یا دن، تن، اس کے آخر دن ہو۔ جی اس کے آخر دن ہو یا تن، اے جوان۔ آخر دن ہو یا تن، اے جوان۔ نون کو جب دور، مقصد سے کیا، مصدر۔ مصدر سے کیا، کیا۔ مصدر سے کیا۔ ماضی مطلق کا صیغہ بن گیا، ماضی مطلق مطلق پہ سے جب آتا ہے، است است۔ بن است بنتی ہے ماضی قریب، اے حق پرست، پرست۔ حق پرست۔ بود
जब माजी पे आया ए सईद, याद रख वो बन गई माजी बाइद। आए जब माजी पे बाश, बाशदा, बाशद ए बाशद, हुमाम। बाशद ए हमाम। एहतमाली और शकिया शक्किया। हुई नाम, शकिया हुई शक्किया। नाम, शक्किया। शकिया हुए नाम, मिल के मैं अव्वल। मैं अव्वल हूँ माजी ना तमाम, जो है इस्तेमारी, इस्तेमारी, इस्तिमरारी। इस्तिमरारी, नज़दीक खास निज़्द व निज़्द आम, निज़्द खास व आम। नज़दीक खास व आम। माजी के आखिर में है आए ये अगर, ये माजी के आखिर में ये आए अगर। माजी के आखिर में ये आए अगर, हम्म, हो तमन्नाई। तमन हो तमन्नाई, बिला बला खौफ खतर। खौफ व खतर। याद रख इन दोनों माजी का असर, हवाएं होवे मुस्तामिल। हुए हुए मुस्तामिल, बजाए यक दिगर। बजाए यक वगर। चलिए। है ये मुस्तकबिल बनाने का तरीका, तरीक। तरीक। माजी पर कवाहिद आहद। आहद। लगा दे ए रफीक, रफीक। पर मजारे मुजारे का नहीं ए बावफा। कोई मुस्तहकम। कोई कोई मुस्तहकम कया कयासी कायदा, हाँ पता आखिर का है ये याद रख। दाल सकन इसके दाल अव्वल साकिन। हो, दाल साकिन इसके अव्वल हो दाल जबर। साकिन इसके अव्वल हो जबर। गर बनाना हाल है, हाल हाल चाहे। चाहा है, चाहे ए अखी। हाल चाहे, हाल चाहे ए अखी। मैं मज़ारे पर लगा दे या हमें। अम्र हाजर, हाजर, हजर, अम्र हाजिर हाजिर, का अम्र सुनो अब हाजिर, कायदा। अम्र हाजिर का सुनो अब कायदा। हर्फ आखिर दो मुजारे से गरा, गिरा। गिरा। बेबी बे आ भी। जाती है, बे भी आ जाती है जायद अम्र हम्म, पर बर बिबर। बेब्र, बेबिबर बर शकन, बर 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 बिबर, बिबर। बिबर बिशिकन। शकन, बिशिकन।
बिशिकन गुजर शिकन। बगुजरी। हाँ, शिकन बी शिकन। शिकन बिशिकन हाँ, गुजर गुजर ब गुजर। बिगुजर हाँ, बगुजर अब बी गुजर सही था, ठीक है। तो बिगुजर। बर बीबर शिकन बी शिकन गुजर बी गुजर। बे के बदले अम्र पर गर्मियाँ आए नहीं बन जाती है सन ए नेक राय। उसम फाइल इसमें फाइल का का बना बना हो अगर फाइल का बनाना हो अगर अब पर लफ्स नदा निदह ए- निदा एजाद कर ईजाद हाय हाय हवज। हाय हवज माजी मुतलक पेला असम मफूल इस इसमें तरह मफूल बन इसमें मफूल इस तरह बन जाएगा। इन ज़रूरी कायदे को कायदों को याद कर कायदों को याद कर और खुदा की याद से दिल शाद कर। आपने याद नहीं किया था। हमने कहा था ना कि एक बार जी पहले अभी पढ़ कहा लीजिएगा, था। देख लीजिएगा। चलिए, ये जो है ये वाली लाइन थी। बर बिबर शिकन बी शिकन गुजर बू गुजुर। यहाँ पे बा पे पेश आ जाएगा। चलिए, चलिए और कौन है भाई, आप भी पढ़िए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिही सुब्हानहु व तआला हामिदन व मुसल्लियन व मुसल्लिमन। फारसी ज़ुबान का क़ायदा। इब्तिदाई बातें। वक्त जो मौजूद है वो हाल है, गुज़रा माज़ी आता इस्तक़बाल है। फ़िल ना अपना नाम वो पा जाएगा, इसके अंदर जो ज़माना आएगा। जमा जिसमें हाल व इस्तक़बाल हो वो मुज़ारे होता है ए नेक हो। अम्र क्या है? चाहना एक काम का, मना करना नहीं है ए बासफ़ा। जो करे एक काम फ़ाइल उसको जान, फ़िल वाक़े जिस पे हो मफ़ऊल मान। कलमे से कलमा जो पैदा तुम करो, इश्तिक़ाक़ उसका नाम है नेक़ू। इस्तिक़ाक़ सेगे में उसका है नाम ए नेकू। इश्तिक़ाक़ उसका है नाम ए नेक़ू। कलिमा से कलमा जो पैदा तुम करो, इश्तिक़ाक़ उसका है नाम नेक़ू। सेगे निकलें जिससे मज़दर उसको जान, उसके आखिर दन हो या तन एन जवान। नून को जब दूर मज़दर से किया, माज़ी मुतलक़ का सेगा बन गया। माज़ी मुतलक़ पे जब आता है अस्त, बनती है माज़ी क़रीब ए हक़ परस्त। बूझ जब माज़ी पे आया ए सईद, याद रख वो बन गई माज़ी बईद। आए जब माज़ी पे बाशद ए हमाम, एहतिमाली और शक्किया हुए नाम। मिल के में अव्वल ये हो माज़ी ना आए जब तमाम। माजी पे बाशत ए हुमाम, एहतिमाली और शक्किया हुए नाम। आए जब माज़ी पे बाशद ए हुमाम, एहतिमाली और शक्किया हुए नाम। होए मिल होए के नाम। में ठीक है, चलिए। मिल के मैं अव्वल हो माज़ी ना तमाम, जो है इस्तिमरारी निज़्द ख़ासो आम। माज़ी के आखिर में या आए अगर, हो ये आए तमन्नाई अगर। बिला ये आए अगर, हो हम्म, तमन्नाई बिला खौफो खतर। याद रख इन दोनों माज़ी का असर, हुए मुस्तामिल बजाय यक वगर। हाँ, ये दाल है। यक यक दिगर। यक होवे दिगर। होवे मुस्तअमल बजाए यक दिगर। जी। है ये मुस्तक़बिल बनाने का कायदा, माज़ी पर ख्वाहद है ये लगा दे ए मुस्तकबिल बना रफ़ीक। है ये मुस्तकबिल बनाने का। तरीक़। हम्म।
ماضی پر خواہت لگا دے اے رفیق، پر مضارع کا نہیں اے باوفا کوئی مستحکم قیاسی قاعدہ۔ ہاں پتہ آخر کا ہے یہ یاد رکھ، دال ساکن اس کے اول ہو زبر، گر بنانا حال چاہے اے اخی، میں مضارع پر لگا دے یا ہمی۔ امر حاضر کا سنو اب قاعدہ، حرف آخر دو مضارع سے گرا، بے بھی آ جاتی ہے زائد امر پر، بر بھی بر شکن بشکن گزر بو گزر۔ ہوں بے کے بدلے امر پر گر میم آئے، نہیں بن جاتی ہے سن اے نیک رائے۔ اسم فاعل کا بنانا ہو اگر، امر پر لفظ ندا ایجاد کر، ہائے ہوز ہوں ماضی مطلق پلا اسم مفعول اس طرح بن جائے گا۔ ان ضروری قاعدوں کو یاد کر اور خدا کی یاد سے دل شاد کر۔ جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ۔ تو یہ دیکھیے یہ جو تھا، اس میں ہم لوگ سب سے پہلے سمجھیں گے شروع کی 3 4 لائنوں کو۔ اچھا، اس سے پہلے ہم لوگ سمجھ لیتے ہیں اس کو، جو ہم لوگ کا پڑھا ہوا ہی ہے اور ہم لوگ سب جانتے ہیں اس کو۔ چلیے اس کو پڑھیے، عمیر پڑھیے۔ چلیے آپ ہی پڑھیے، کوئی بھی پڑھے۔ حرکت زبر زیر پیش کو کہتے ہیں۔ جی یہ ضمہ پیش اور یعنی مضموم، زبر زیر پیش کو حرکت کہتے ہیں، یہ ہم لوگوں کو پتہ ہے، ٹھیک ہے۔ ضمہ پیش، جی، چلیے پڑھیے۔ ضمہ پیش اور مضموم پیش والا حرف، ہاں، جیسے فتحہ زبر اور یہ ہے نا، بو گزر تھا، بو گزر، تو با جی پہ جو پیش تھا وہ ضمہ کہلائے گا، اور گاف پہ جو پیش تھا وہ بھی ضمہ کہلائے گا، اور با مضموم ہو جائے گا اور گاف بھی مضموم ہو جائے گا، کیونکہ جس پہ پیش ہوگا وہ مضموم ہو جائے گا اور پیش کو ضمہ کہا جائے گا۔ اسی طرح فتحہ زبر کو اور مفتوح زبر والے حرف کو، کسرہ زیر کو اور مکسور زیر والے حرف کو، یہاں جی زبر لکھا ہے غلط، ٹھیک ہے۔ چلیے آگے جی، پڑھیے۔ یہ کیا لکھا ہے؟ ان ضروری قاعدوں کو یاد کر۔ یہ کیا ہے یہ جو لگا ہوا ہے نیچے؟ زیر، ہاں، اور دوسرا نام اس کا فارسی میں جو ہم لوگوں نے ابھی پڑھا؟ کسرہ، کسرہ۔ کسرہ، اس الف کو کیا کہیں گے؟ اس الف کو مکسور، ہاں، اسی طرح نون پہ کیا ہے؟ جزم ہے، تو نون پہ جزم ہے، اس لیے نون کو کہیں گے مجزوم۔ اسی طرح نون پہ سکون بھی ہے، تو اس طرح نون کو کہہ سکتے ہیں ساکن، ٹھیک ہے۔ جی اسی طرح ہائے ہوز، یہاں واؤ پہ تھا تشدید، تشدید جس کو 2 بار پڑھتے ہیں اس کو تشدید کہتے ہیں، تو واؤ کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں؟ مشدد، ٹھیک ہے نا۔ جی، چلیے آگے۔ غائب وہ ہے جو موجود نہ ہو، حاضر وہ ہے جس سے بات کی جائے، ہوں متکلم خود بات کرنے والا، ہاں، ہر مذکر بات نر اور میں 3 طرح کے لوگ ہوتے ہیں، ایک وہ ہوتا ہے جو موجود نہیں ہوتا، ایک وہ ہوتا ہے جو موجود ہوتا ہے اس سے بات کی جاتی ہے، اور تیسرا وہ ہوتا ہے جو بات کرتا ہے۔ تو جو موجود نہیں ہوتا وہ غائب کہلاتا ہے، جو موجود ہوتا ہے جس سے بات کی جاتی ہے، جس سے کلام کیا جاتا ہے، جو مخاطب ہوتا ہے وہ حاضر ہوتا ہے، اور بات کرنے والا متکلم ہوتا ہے۔ چلیے۔ مذکر مؤنث مذکر نر اور مؤنث مادہ کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ واضح ہے، مذکر وا مرد کو اور مؤنث عورت کو کہتے ہیں، سمجھ لیجئے، ٹھیک ہے۔ جی، واحد ایک اور جمع ایک سے زیادہ، واحد ایک، کوئی بھی چیز ایک ہوگی وہ واحد ہوگی، اور اس کا پلورل لے آئیں گے، جمع لے آئیں گے، ایک سے زیادہ ہوگا اگر تو جمع لے آئیں گے۔ چلیے۔ صیغہ لفظ کو بولتے ہیں۔ ہاں، صیغے کتنے ہوتے ہیں فارسی میں؟ 6، ہوں صیغے 6 ہیں۔ ہاں، واحد غائب، جمع غائب، واحد واحد غائب، حاضر۔ ہاں، پڑھیے۔ جمع غائب،